बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 मई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फ़ैसला जारी कर दिया है। आज की जो अहम समाअत थी जिसमें हुकूमती बदनीयती और हुकूमत की जानिब से जो गैर आइनी इक़दाम उठाया गया था, और काज़ी फ़ाइज़ा साहब जिस तरीके से एक अपनी अदालत लगा के बैठे थे, और जिस तरीके से चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब हूँ, जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब हूँ और जस्टिस मुनीब अख्तर हूँ, उनके हवाले से जो ऑडियो लीक्स थी, और फिर जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं, या हम बात करते हैं जब सीनियर जो वकील हैं ख्वाजा तारिक रहीम साहब, तो उनकी ऑडियोज़ का जो मामला था, या साकिब निसार साहब साबिक़ चीफ जस्टिस थे, तो उन सारी चीज़ों पर एक्शन लिया और उस कमीशन को हर तरह की कार्रवाई से रोक दिया है, स्टे ऑर्डर जारी कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे जस्टिस अनवार उल हक पन्नू साहब, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अनवार उल हक पन्नू साहब ने अहम तफसीलात तलब कर ली हैं आईजी पंजाब से, और अहम आईजी पंजाब को अहकामात भी जारी किए हैं, और बड़ी डिटेल आर्गूमेंट्स भी हुए हैं, और अनवार उल हक पन्नू साहब ने बड़े जुरतमंदाना जो रिमार्क्स दिए हैं और फैसला दिया, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। 9 मई के वाक़यात में जो दरख्वास्त गुजार थे उनकी दरख्वास्तों पर बहरहाल पुलिस ने कोर कमांडर हाउस, जो जिना हाउस के नाम से अब जाना जाता है, उनके हमले के इल्ज़ाम में साबिक़ आईजी के बेटे को भी गिरफ़्तार कर लिया है। 9 मई को जिना हाउस जलाओ गिराव के इल्ज़ाम में साबिक़ आईजी सिंध और पंजाब मेजर रिटायर्ड ज़ियाउल हसन के बेटे को गिरफ़्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक मुलज़म रिजवान ज़िया को कोर कमांडर हाउस के बाहर एहतजाज और तोड़ फोड़ में के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया। रिजवान को जियो फेंसिंग की लोकेशन सामने आने पर गिरफ़्तार किया गया। मुलज़म साबिक़ आर्मी ऑफिसर का दामाद भी है, और उनके वालिद साहब भी आर्मी में थे, और आईजी पंजाब भी रह चुके हैं, और आईजी सिंध भी, और उनके जो ससुर हैं वो भी आर्मी ऑफिसर रह चुके हैं। पुलिस की जानिब से मुलज़म के दीगर साथियों की जो गिरफ़्तारी के लिए भी कोशिशें जारी हैं, चूँकि पुलिस ने 9 मई में जो भी वहाँ पर उस एरिया में या उस जगह पर मौजूद था, उन तमाम लोगों की गिरफ़्तारी का जो मामला था वो सामने लाया जा रहा था, और उसमें फिर आपने देखा कि सहाफ़ियों के हवाले से भी था, और फिर एक जावेद चौधरी की जानिब से एक वीलॉग किया गया, और उसमें ये कहा गया कि 12 सहाफ़ी हैं और 89 यूट्यूबर्स हैं। इसी तरीके से सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं सैकड़ों, उनकी लिस्टें तैयार हो गई हैं, और जो जैसे एक जावेद चौधरी या गरीदा फारूकी की जानिब से इस तरह की इन्फॉर्मेशन दी जाती है, उसको भी चैलेंज किया गया है लाहौर हाई कोर्ट में। और जो डिजिटल मीडिया जर्नलिस्ट क्लब जो है, उसकी जानिब से डिजिटल जर्नलिस्ट क्लब डीजेसी की जानिब से जो हमने पिटीशन दायर की थी, अब साथ हमने एक सीएम फाइल की, सिविल मिसलिनियस एप्लीकेशन, और हमने उसमें जावेद चौधरी की जानिब से जो इंकशाफ किया गया, चूँकि इस वक्त वो बदकिस्मती से हुकूमती तर्जमान भी हैं, तो उसको हमने ऐड किया कि अगर जावेद चौधरी जिस लिस्ट की बात कर रहा है, जिसमें सोशल मीडिया के लोग हैं, यूट्यूबर्स हैं, उसमें सहाफ़ी हैं, उनकी गिरफ़्तारियों के हवाले से, तो आया वो लिस्ट दुरुस्त है या गलत है, और क्या उस लिस्ट की कोई हकीकत है या नहीं है। तो लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अनवार उल हक पन्नू साहब ने सहाफ़ियों को, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को और यूट्यूबर्स को हरासा करने से रोकते हुए 30 मई तक जवाब तलब कर लिया है आईजी पंजाब से, और उनसे उस लिस्ट के मुतल्लिक़ भी पूछ लिया है कि क्या ऐसी कोई लिस्ट एग्जिस्ट करती है या नहीं करती, और तब तक सहाफ़ियों को हिरासा ना किया जाए। अनवार उल हक पन्नू साहब ने एक दरख्वास्त गुजार की, खातून की जानिब से बेटे की बायाबी के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई, तो अदालत ने कहा अनवार उल हक पन्नू साहब ने कि लोगों को जेल में मरने के लिए हम नहीं छोड़ सकते। खातून की जानिब से बेटे की बायाबी के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत के दौरान आईजी पंजाब लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए। अनवार उल हक पन्नू साहब ने आईजी पुलिस को मुखातब करते हुए कहा, मुझे तो आपको बुलाने का कोई शौक़ नहीं है, आप मुल्क के सबसे बड़े सूबे के पुलिस के सरबराह हैं। हम तवक्को करते हैं कि पुलिस अदालतों की दुरुस्त मुआवनत करेगी। एक केस से शहरी रिहा होता है तो दूसरे में गिरफ्तार कर लिया जाता है, ये क्या हो रहा है, कानून को क्यों नहीं फॉलो किया जा रहा। उस पर आईजी पुलिस ने अदालत को बताया कि 9 मई को वाक़यात में जिना हाउस समेत अहम तनसीबात को नुकसान हुआ, जियो फेंसिंग के जरिए निशानदेही करके गिरफ्तारी की जा रही है। तालिबान की तर्ज पर गुजरांवाला, लाहौर समेत शहरों में ये वाक़यात हुए। शनाख्त परेड के बाद बेगुनाह अफराद को रिहा कर दिया जाएगा। सोशल मीडिया सीसीटीवी फुटेज से मदद लेकर गिरफ्तार किया जा रहा है। उन्होंने अदालत में मजीद कहा कि 2 व्हाट्सएप ग्रुप्स का भी पता चला है, इसको चेक करके भी कार्रवाई की जा रही है। ख़वातीन, पुलिस एहलकार और अफसरान पर तशद्दुद करने में मुलव्वस अफराद को भी पकड़ा जा रहा है। दर्ज मुकदमात में JITs बनाकर तहकीकात की जा रही हैं। अदालत ने रिमार्क्स दिए
کہ آپ، میں اور سرکاری ادارے ہم سب ملازم ہیں۔ جج کہہ رہا ہے جسٹس انوار الحق پنو صاحب کہ آپ آئی جی پنجاب، میں بطور جج اور تمام ادارے ہم سب ملازم ہیں، ہم تنخواہ لیتے ہیں، عوام نے ہمیں ملازم رکھا ہوا ہے، ہمیں حکمرانی کے لیے نہیں بلکہ خدمت کے لیے رکھا گیا ہے۔ کسی ایک کیس میں نہیں، تمام کیسز کو قانون کے مطابق ڈیل کریں، کسی ایک کو ترجیح نہ دیں۔ آپ نے بھی ریٹائر ہونا ہے، ہم نے بھی ریٹائر ہونا ہے، آئی جی صاحب آپ کو اور ہمیں اسی معاشرے میں ریٹائرمنٹ کے بعد رہنا ہے۔ جسٹس انوار الحق پنو صاحب نے کہا کہ ہم لوگوں کو جیلوں میں مرنے کے لیے نہیں چھوڑ سکتے اور آپ کو ہر صورت میں قانون کو فالو کرنا ہوگا۔ بعد ازاں عدالت نے آئی جی پنجاب سے مقدمات میں کی گئی کارروائی اور جیو فینسنگ کے طریقہ کار سے متعلق تحریری رپورٹ طلب کر لی کہ کون سا آپ کے پاس ایسی طریقہ کار ہے کہ آپ جیو فینسنگ کے ذریعے لوگوں کو گرفتار کرتے ہیں، یا اب تک جو مقدمات ہیں اس میں کیا آپ نے کارروائی کی ہے۔ تمام تفصیلات تحریری طور پر عدالت نے کہا کہ وہ جواب جمع کروائیں۔ جسٹس انوار الحق پنو صاحب نے خاتون کلثوم ارشد کی درخواست پر سماعت کی، جس میں خاتون نے اپنے بیٹے شعیب ارشد کی رہائی کے بعد دوبارہ گرفتاری کو چیلنج کیا تھا۔ لاہور ہائی کورٹ نے اس پر رپورٹ طلب کر لی ہے اور عدالت نے کہا پہلے ہمیں یہ بھی بتائیں کہ جو جیو فینسنگ کے ذریعے آپ لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں یا جو آپ نے مقدمات میں اب تک کارروائی کی ہے اس میں کون سی تفصیلات سامنے آئی ہیں، اس کی رپورٹ عدالت میں پیش کریں تاکہ پھر عدالت اس کے مطابق فیصلہ دے سکے۔ دوسری جانب جو معاملہ ہے قاضی فیصل صاحب کا، جسٹس قاضی فیصل صاحب پہلے دن ہی ہم نے اس کے اوپر بات کی تھی اور ہماری کوشش تھی اور دعا گو تھے کہ قاضی فیصل صاحب اس معاملے میں نہ پڑھیں اور اس بینچ میں نہ بیٹھیں، جو سربراہی میں نہ بیٹھیں، لیکن چونکہ قاضی فیصل صاحب کی اپنی ایک اپروچ ہے اور وہ ان چیزوں کو بہتر جانتے ہیں، تو اس میں قاضی فیصل صاحب اس سربراہی میں جو سربراہی تھی کمیشن کی وہ کرنے کے لیے بیٹھ گیا، جس کی وجہ سے پھر چیزیں خرابی کی طرف گئیں۔ اب چونکہ دو چیف جسٹس تھے دو ہائی کورٹس کے، وہ بھی جواب دہ ہوتے ہیں ڈائریکٹ چیف جسٹس آف پاکستان کو، اور ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کا سینئر جج ہے جو سب آرڈینیٹ ہے چیف جسٹس آف پاکستان کا، لیکن چیف جسٹس کو بتائے بغیر ہی سارا کچھ کیا گیا۔ 8 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ ہے اور اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ شروع میں ہی اٹارنی جنرل آف پاکستان نے پرمیشن مانگی اور انہوں نے کہا کہ جو عمر عطا بندیال صاحب ہیں اس پر ہمیں اعتراض ہے۔ اچھا، یہ جو ججمنٹ لکھنے والے 8 صفحات کی عمر عطا بندیال صاحب کہتے ہیں کہ جیسے ہی شروع ہوا تو انہوں نے کہا جی کہ جو عمر عطا بندیال صاحب ہیں ان کو جو ہے وہ ریسکیو کر لیں himself from the bench، اس وجہ سے کہ reason given in this regard was that the constitution of commission and in particular the appointment of its chairman could not have been done by the honorable chief justice، کہ چونکہ یہ معاملہ اس میں بات یہ ہے اور اس میں سوال یہ اٹھایا گیا ہے کہ چونکہ چیف جسٹس کی مرضی کے بغیر کمیشن کا سربراہ بنایا گیا ہے اور چیف جسٹس کی مرضی کے بغیر ججز کو کمیشن کا حصہ بنایا گیا ہے، تو چونکہ معاملہ چیف جسٹس کے اختیارات کا ہے تو اس وجہ سے چیف جسٹس کو خود نہیں بیٹھنا چاہیے۔ ان ویو آف دی اسٹیٹڈ سبجیکٹ میٹر آف دی ریفرنس دی کنٹینشن واز ریپیلڈ، کہ جی ان کی جو کنٹینشن تھی یا ان کی جانب سے اعتراضات تھے یا استدعات اس کو مسترد کیا جاتا ہے۔ اور آگے انہوں نے کہا کہ جی سیٹلڈ جو کانسٹیٹیوشنل پرنسپل ہیں فار ریزن دیٹ اٹ واز این accepted and settled constitutional principle acted upon several times in the constitution of commission whenever a sitting judge was intended to be made a member thereof that the permission of the honorable chief justice of Pakistan had first to be sought، کہ یہ ایک لکھا پڑا اصول ہے کہ جب آپ کسی سٹنگ جج کو، میں نے آپ کو پہلے دن بتایا تھا یہ سوال اٹھا تھا کہ عمران خان نے جو سابق شیخ عظمت سعید شیخ صاحب تھے ان کو بنایا تھا چینی شوگر کمیشن کا جو انکوائری کمیشن کا ہیڈ بنایا تھا، تو انہوں نے تو پرمیشن نہیں لی تھی، اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ جب آپ سٹنگ جج کو لیں گے تو تب پرمیشن ضروری ہوتی ہے، جب آپ ریٹائرڈ جج کو لیں گے تو پرمیشن ضروری نہیں ہے۔ یہی بات عدالت فرما رہی ہے کہ جب آپ ایک سٹنگ جج کو لیں گے تو اس کے لیے آنریبل چیف جسٹس سے پرمیشن لینا ضروری ہے۔ Since this power was peculiar to the said office, the incumbent for the time being of the same could neither divest himself nor be divested by the federal government from discharging the constitutional duty۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وفاقی حکومت اپنی جو ذمہ داری ہے اس سے کنارہ کشی کرے۔ In as much as the federal government appeared to have acted unilaterally as the federal government appeared to have a constitutional principle of the highest importance have been prima facie breached، کہ جو آئین پاکستان کا ایک اہم پرنسپل تھا اس کو توڑا ہے وفاقی حکومت نے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ we may note in this regard that even though the other two members of the commission
کہ جو دوسرے 2 ممبرز ہیں وہ ایک چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، ایک چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ ہے، وہ دونوں بھی وفاقیت کا یہ جو ایک وفاقیت کے لیے ضروری تھا، فیڈرلزم کے لیے ضروری تھا کہ آپ 2 ہائی کورٹس کے چیف جسٹس کو اس کمیشن میں بٹھا رہے ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ کو چیف جسٹس آف پاکستان سے پرمیشن لینا ضروری تھا۔ دیئر فور keeping in view in mind the settled principle of federalism, prima facie the aforementioned constitutional principle would apply even in regard to the other 2 members of the commission، کہ جو 2 اور ممبرز ہیں قاضی فیصیٰ کے علاوہ، جو دوسرے 2 ممبرز ہیں ان پر بھی جو فیڈرلزم کی کنسیپٹ ہے اس کے مطابق ان پر بھی اپلائی ہوتا ہے کہ چیف جسٹس کی جو اجازت تھی وہ ضروری تھی۔ Chief Justice was required for their appointment prima facie, therefore the very constitution of the commission is cast in doubt in this regard. Reliance is placed on، جیسے یہ کمیشن بنا یہ شکوک و شبہات پر مشتمل ہے، اس میں فیڈریشن آف پاکستان ورسز محمد اکرم شیخ PLD 1989 سپریم کورٹ 689 پیرا 28(2) یہ اس پہ ریلائنس کیا گیا ہے۔ جنرل پرویز مشرف ورسز ندیم احمد ایڈوکیٹ اینڈ اندر PLD 2014 اس پہ ریلائے کیا گیا۔ دی پریزیڈنٹ ورسز جسٹس شوکت علی اس پہ ریلائے کیا گیا ہے۔ ملک اسد علی ورسز فیڈریشن آف پاکستان PLD 1998 سپریم کورٹ 161 اس پہ ریلائے کیا گیا ہے۔ 4 ججمنٹس کا حوالہ دیا گیا ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا ہے in view of the above let notice to be issued to the respondents in all petitions. Notice has also issued to the London Attorney General of Pakistan 27 CPC کا جو نوٹس ہے۔ London Council for the Petitioner also prayed for interim relief since the commission has already started functioning and has made an order on 22/5/2023 and the next meeting of the commission is scheduled for 27/5/2023. In the circumstances, notification number SRO 596/2023 dated 19/5/2023 issued by the federal government is suspended, as is the order dated 22/5/2023 made by the commission, and in consequence thereof proceedings of the commission are stayed. کہ نہ صرف اس وفاقی حکومت کی جانب سے جو یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا کمیشن بنانے کا، نہ صرف اس کے اوپر حکم امتناعی جاری کیا جاتا ہے بلکہ 22/5 کو جو 7 ہفتوں سے قاضی فیصیٰ صاحب کسی بینچ میں نہیں بیٹھ رہے اور چیمبر ورک کر رہے ہیں، ان کو دوبارہ چیمبر ورک کی طرف بھیج دیا، اور وہ جو ایک الگ سے عدالت لگا کے بیٹھے تھے 22/5 سے 27/5 کے لیے نوٹس جاری کیے ہوئے تھے، اس کارروائی کو بھی اسٹے آرڈر جاری کرتے ہوئے 31 مئی کے لیے نوٹس جاری کر دیے ہیں تمام فریقین کو۔ اب یہ معاملہ بہت آگے جائے گا۔ وفاقی حکومت کے حوالے سے جو آرٹیکل 14 ہے اس پر عدالت کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔